दुरूद शरीफ अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलि सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व बारिक व सल्लिम सल्लु अलैहि। माहाना ग़ज़्व अफ़ज़लिया व कामयाब इन्इक़ाद बांदी तमाम असातिज़े किराम का और तलबे किराम का मुबारकबाद पेश कोमा। अल्हम्दुलिल्लाह बड़े ख़िस्ता पर कुल अंदाज बांदी ज़माद उम्मीद न ज़्याद हम बखिस्ता अंदाज बाने तलबे किराम दखलो हवा चिकन पट सलाहियतुन बदी की मौजूद थी ताकि कम अज़ कम यो 2-3% अगर आश्ताश बोला पर ईरान की यो बादशाह पर ईरान की यो बादशाह अकदश भी पयखने खपल महल तराफ को चिकन खपल महल तराफ को चिवे कदल नदाम पर दरबार बांधी और दाम पर महल बांधी चिचा ड्यूटी दशबी कवला नो अगर यखने ने बिल्कुल रपेदो और द यखनी वो सख्त और नए कपड़े अचूले बादशाह का बादरा तासरा घट कपड़े निश्ते दी तासरा द यखने ने द तकीबू द पर कपड़े निश्ता अगर पर जो बादशाह सलामत निश्ता रासरा बादशाह और वो खाली ज़िंदा न महल तज़म और ज़िंदा न कपड़े आएगा ज़िंदा न महल तज़म और घर में कपड़े दर रवालेगा जिरशपी तो यखने न बादशाह महल तदन नशु चिकल बादशाह महल तदन नशु द महल अगर रंगीनो द महल अगर गरवाली और द बादशाह है चिकम का अगर सहूलियात दहागी आगा सहूलियात तो आगा गरमाइश अगर गरीब सड़ी और दहागा यखने की चिक लर्ज़ेहू द अगर तकलीफ नहीं और दी बदल न महल की उष्पत्ति रशवा जिसपत्ति रशवा सहारा चराग चवी करतल आगा दरबान और रसूलुल्लाह चिकल आगा बड़ा होते आगा दरबान बढ़ दे बादशाह का खबर ला चिया का दरबान को बढ़ दे अगर चिया मां बेगा सरा वाक़ा करे बादशाह रागे चवी करतल आगा को बढ़ो वो आगा पनी गोता बांधी अंत की चिकल ने यो जुमले निकले हुआ बादशाह आगा जुमले यो जुमले निकले हुआ अब आगा जुमले दा निकले हुआ जब बादशाह सलामत स्ताप पर दरबार बांधी जब सलवी तो काबुल का जुटेमा और पदका नरू कपड़ों की पदका यह बस्तशफू की पदका बारालू की मास्ता पर दरबार पर जुटे करेगा हो बेगा चिकन उम्मीद तारा कर बेगा चिकन उम्मीद तारा कर नुस्ता तक उम्मीद ज़माने जुन वामिश को ज़माने ज़िंदगी वामिश्ता और जो चिकन दे वफात हो आरज़ मिला के उन बच्चे पख्पल जुन की और पख्पल ज़िंदगी की कल दच्चा पर तमाकी गई माँ कल दच्चा पर तमाकी गई माँ दच्चा पर उम्मीद माने खपल ज़िंदगी में तेरा हुई दच्चा पर तमा माने खपल इश्क़ में सबात हुई दच्चा पर तमा मानती खपल ज़िंदगी और खपल जुन में खराब हुई जमाल मफलानी से राजी मातवा उस्ताद काफी मुजम्मत को मातवा फलानी उस्ताद का सबक कई मुजम्मत या गोमा मातवा द फलानी कस लार जोई मुजम्मत जमा ना ना द इंसान अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल व अला अगर मकाम और मर्तबा और कुलगा च अल्लाह रब्बुल इज्जत दा सुपर मखलूक पैदा करे द तमाम मखलूक मजमुआ अल्लाह इंसान पैदा करदा इंसान दे जब इंसान की अतियार सर मखलूक को सलाहियत अल्लाह का जमा करे कम मखलूक च आसमान तरह से देश अल्लाह जी कहवा और अलवतल इंसान कोलिश अल्लाह वाला वजर और की इंसान अल्लाह जी जब इंसान रसीदो नूर तौर रसीदो स्तूर तौर रसीदो हुक्मे तौर रसीदो लांदी कम तो चिकन देनो द समंदर मयान जी रब कायनात जल्ल व अला इंसान की दा सलाहियत पैदा को चल तक जनावर नशर से दे तक इंसान वासिल दा सलाहियत इंसान अल्लाह जुड़ी दी अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल व अला इंसान द तमाम कायनात मजमुआ पैदा करेगा आरस मेरा कहो बच्चे पता सु की सलाहियत मुश्ता पता सु की ताकत मुश्ता पता सु की कुव्वत मुश्ता पता सु की अल्लाह रब्बुल इज्जत जल्ल व अला हर आम खसूसियत हर आम सलाहियत अल्लाह रब्बुल इज्जत
عزت خپل بندګانو له یو شان کې ورکړي هغه الله تاسو نه هر یو انسان له ورکړي بس د هغه د راښکاره کولو بس د هغه باندې د عمل کولو پورې خبره پاتې ده نو تاسو ټول طلبه ته یو بچي چې مده چا په انتظار کیږي په خپل قوت په خپل ارادو په خپل طاقتونو په خپل هغه صلاحیتونو باندې تاسو په دنیا کې خپل نوم پیدا کړئ په دنیا کې خپل مقام پیدا کړئ او هغه مقام هغه نوم پیدا کولو لپاره چې کوم لازمي عنصر دی هغه مهنت دی هغه کوشش دی هغه جدوجہد دی هغه سټرګل دی هغه د ګرمۍ مقابله ده د یخنۍ مقابله ده هغه د حالاتو مقابله ده د لوږې مقابله ده د تند مقابله ده د استاد د مزاج د رویې مقابله ده د ادارې د رویې او د مزاج مقابله ده چا چې په دنیا کې مقابله کړې ده چا چې په دنیا کې هر یو مشکل د خپل لاندې کړی دی هر یو مشکل د سینې نیولې ده الله رب العزت جل وعلا د هغه انسان د دنیا عظیم خلق جوړ کړی دي تاسو وګورئ چرته چې تاسو راځو یو عالم دین کینی په منبر او په محراب باندې د منبر او د محراب خالص او فقلا هر یو تقریر ابتدا او انتها د هر یو خطیب ابتدا او انتها د هر یو خطیب مدعا د هر یو خطیب د الفاظ او خالص او فقلا د ذات بابرکات امام الانبیاء احمد مصطفی جناب محمد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مبارک ذات اقدس دے نو دا آقا ذات اقدس میں تمونگا را شروع شو آقا ذات اقدس بخورے داغی کا بچپنا دا داغی لغتپنا دا داغی نوجوانی دا داغی دا بحثت نا قرآن دی زندگی دا دا بحثت نا پاک زندگی دا داغی حضر دے داغی سفر دے داغی مبارکو حاغا اجتماعی جن دے داغی ذاتی جن دے داغی مبارکو حاغا معاشرتی جن دے دا قبائلی جن دے داغی مبارکو خاندانی جن دے داغی مبارکو دا 63 سالہ جن دا پورے یو ورست امتحان نخالی دا یو ورست ازمائش نخالی دا یو ورست درد و علم و دا تکلیف نخالی دا خدا تمام تکلیفنا حضور پاک دا خندہ و دا تبسط پر چہرے مبارک سے تلی مقابلہ فرمائے ہر یو مقابلہ دے علیہ السلام کو خندہ بانے کرے دا نن کو ذکر رد و شک و شمال و جنوب بلکہ لوح و قلم چرند و پرند وحوش و حشرات دا کائنات و ہر ذرہ کی جلوہ محمد رسول اللہ موجود دا دادا قال السلام اگر محنتون دا ہی بچوں کے پاتری اگرچہ پیغمبر اگرچہ نبی اللہ نیازبینو دا غرب رسول اللہ مبارک دا عبرو مبارک دسترگ مبارک نا دا عبرو مبارک اشارہ بوا او اشاری سر ورک بھی کائنات دا دنیا چه رب سنگر خون فیقون تانے پیدا کرے وا دغر بھی رب بھی کائنات تمام تا محبوب پا قدمونو کی خوا خونا رب بھی کائنات خبر بندگان تا اگر طریقہ خی سنت پر دخی چه دا دنیا ہر کامیابی پسرستو دا انسان حوصلہ پتا دا انسان محنت پروتے کوشش پروتے فکر پروتے یو نبیتا محنت نہ بغیر نبوت میں حاج نشی ملاوے دے یو رسول تا محنت نہ بغیر رسالت اما قربانی نشی ملاوے دے یو صحابی تا صحابیت مقام قربانون رسط پروتے یو عام انسان تبا کامیابی اگر معراج بغیر محنت نسیز ملاوی اے سماعت ربی کرامو اے اساتذہ کرامو محنت ہو گئی کوشش ہو گئی سکل ہو گئی دمر کوشش ہو گئی دمر محنت ہو گئی جستاز اگر کوشش دخل کو دپار عبرت جوشی جستاز اگر کوشش خلق مثال ہو گئی فلانی استاذ در محنت دے فلانی استاذ در مخلص دے فلانی طالب العلم در مخلص دے فلانی طالب العلم در محنت دے ہر تکلیف برداشت گئی چدا استاذ در جل یو مثال جو خلق مثالوں نہ دے ور گئی علم چکر دن رب کائنات کا مقام در گئی بچی مقرر کا بچی مقرر کا قدر کی در ندین شوی من اغا طلباء موجود نشتا چاہتا حالات مقابلہ نشتا کولی لارل ابھی جب لارل سوک مصر خانوں کا لارل سوک کبار را کولے سوک لگیا دی خخت اچھے سوک لگیا دی کون کی فضول وقت دی رہی ولی ابھی محنت نہ کئی ولی ابھی تکرنا مقابلہ نہ کئی ولی ابھی تک مقابلہ نہ کئی
ولې هغې د هغه مقابله کوي هغې کوي ستاسو د هغې په مقابله کې فرق دی الله رب العزت جل وعلا ستاسو دی محنت نه بعد کوم مقام تاسو له درکوي